बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसराइल की तरफ से एक बार फिर ईरान पर जारहियत की गई है। यक वक्त 20 मकामात पर हमला किया गया है और ये सुना जा रहा है, कहा जा रहा है कि तेहरान में कई जगहों पर आग लग गई है और इसके साथ साथ करज शहर पर भी हमला किया गया है। करज शहर में ईरान की एटमी तनसीबात हैं, लेकिन ये नहीं बताया गया कि एटमी तनसीबात को निशाना बनाया गया है या नहीं बनाया गया। बहरहाल इसराइल की तरफ से एक बड़ी जारहियत ईरान पर की गई है और ये दूसरी तीसरी मरतबा ईरान पर किया जाने वाला हमला है। इसके साथ ही अमेरिका की तरफ से ईरान को कहा गया है, भाई बस, अगर इसराइल ने हमला कर दिया है तो आप इसका जवाब ना दें, खामोशी इख्तियार कर लें, कहीं पे जाके ये मामला ख़त्म होना चाहिए। आप जवाब देंगे फिर आपको जवाबी वार सहना पड़ेगा। ये अमेरिका की तरफ से मशवरा दिया गया है, जबकि अमेरिका खुद इसराइल की पुश्तपनाही करता चला आ रहा है। जिस तरह से इसराइल फ़लस्तीन को निशाना बना रहे, जिस तरह से इसराइल अपने पड़ोसी ममालिक जो मुसलमान हैं, हत्ता के ईरान तक भी हमले कर रहा है, उसका जवाब इसराइल को मुस्लिम उम्मा की तरफ से नहीं दिया जा रहा। तो फिर यही कहा जा सकता है कि मुसलमान ममालिक इसके सरबराहान इसराइल के सामने सरेंडर कर दें, हथियार फेंक दें। हमें याद आ कि किस तरह से इस्माइल हनिया को ईरान में दाखिल होकर इसराइल ने हमला करके मार दिया था, शहीद कर दिया था, और उनकी जगह सनवार आए, उनको भी शहीद कर दिया गया। हसन नसरुल्लाह हिजबुल्लाह के सरबराह थे, उनको शहीद किया गया और उनके जानशीन सफ़ी को भी शहीद कर दिया गया। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं। और फिर देख लें कि कासम सुलेमानी जनरल, उनको तो एक अरसा हो गया इसराइल की तरफ से या अमेरिका की तरफ से शहीद किया गया था इराक में, और फिर शाम में इसराइल ने हमला करके ईरान के कौंसलेट पर 2 जनरलों को शहीद कर दिया, जनरल मोहम्मद रजा जाहिदी और हाजी मोहम्मद रहीमी। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसराइल किस तरह से ऐसी क़यादत को निशाना बना रहा है जो उसके लिए ख़तरनाक हो सकती है। तो क्या सारे मुसलमान खौफजदा हो गए हैं कि अगर हमने भी इसराइल के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की, कोई बयान दिया तो इसराइल हमें भी मरवा देगा? तो फिर बेहतर है आप सरेंडर करके बैठ जाएं, उसके सामने हथियार फेंक दें, अपनी जान बचाएं। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। क्योंकि आपका अल्लाह पर यकीन नहीं रहा कि क्योंकि जो रात कब्र में आनी है कब्र से बाहर नहीं आ सकती, और जो रात आपकी बाहर आनी है वो कभी भी कब्र के अंदर नहीं आ सकती। ऐसा ही सनवार की तरफ से भी कहा गया था। अगली खबर की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान में 2 इंतहाई ज़्यादा खौफनाक किस्म के वाक़यात हुए हैं। एक दहशतगर्दी का वाक़या और दूसरा इस्लामाबाद में पुलिस गर्दी हुई है। दहशतगर्दी का वाक़या DI खान में हुआ है। DI खान में दहशतगर्द पहले भी इसी तरह से हमले करते रहे हैं। कल भी हमला किया गया और दहशतगर्दों की तरफ से FC के 10 जवानों को शहीद कर दिया गया। वो अपनी चौकी में मौजूद थे। पाक फौज के सपूत जिस तरह से अपनी कौम के लिए, वतन के लिए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, उनको खराज तहसीन पेश किया जाना चाहिए। तो वैसे लोग कहते हैं कि खराज अकीदत पेश किया जाना चाहिए, क्योंकि जो लोग मर चुके होते हैं उनके लिए खराज अकीदत का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और जिंदा लोगों के लिए खराज तहसीन के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। जब हमें कहा गया है कि शहीद मरता नहीं है, शहीद जिंदा होता है, इसलिए इनको खराज तहसीन ही पेश किया जाना चाहिए। पाक फौज के पुलिस के सपूत जो दहशतगर्दी का मुकाबला करते हुए अपनी जान आफरीन के सपुर्द कर देते हैं। इसके साथ साथ लकी मरवत में भी ऐसा वाक़या हुआ कि मस्जिद पर दहशतगर्दों की तरफ से हमला किया गया। तो एक नौजवान कैडेट जो छुट्टी पर अपने घर आया हुआ था, उसने मुकाबला किया और वो इस मुकाबले में शहीद हो गया। इस सपूत का नाम बताया जाता है आरफुल्ला। अल्लाह ताला आरफुल्ला के और शहीद होने वाले सारे पाक फौज के सपूतों के दर्जात बुलंद करे। DI खान में पहले भी दहशतगर्दी होती रही है। पुलिस को और FC के एहलकारों को निशाना बनाया जाता रहा है। तो एक वाक़या इस्लामाबाद में हुआ, ये तो हो गया दहशतगर्दी का। वहाँ पे हुआ है पुलिस गर्दी का। वहाँ पे क्या हुआ, पुलिस ने कैसे अपनी दहशतगर्दी दिखाई, पुलिस ने कैसे सफाकियत दिखाई। लेकिन पुलिस का इसमें क्या कसूर हो सकता है? उनको जो हुक्म दिया उन्होंने बजा लाए और वहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोगों को कुटा, मारा, उनको भागने के लिए कहा। ये लोग कौन थे तहरीक इंसाफ के? कहा जाता है कि जो धरना हुआ था, जो एहतजाज हुआ था, जिस तरह से इस्लामाबाद में
اسلام آباد کو بند کرنے کی کوشش کی گئی تھی، ایسے موقع پر کئی لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ان میں سے 82 ایسے تھے جن پر 2 جگہ پر FIR درج کی گئی تھی۔ ان کی ایک FIR میں ضمانت ہو گئی، دوسرے میں جج کی طرف سے ان کو ڈسچارج کر دیا گیا۔ جب وہ ڈسچارج ہو گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو گھر چلے جانا تھا، وہیں سے روٹ کال کی ضرورت نہیں ہوتی، نہ کسی اور پروسیس کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن پولیس نے ان کو پھر بھی اپنی گاڑیوں میں بٹھایا، اٹک جیل لے جانے لگے جہاں سے ان کو لایا گیا تھا۔ تو راستے میں سنجانی یہاں پہ تحریک انصاف کی طرف سے ایک بڑا جلسہ کیا گیا تھا، وہاں پہ یہ ڈرامہ رچایا گیا، ان کو نیچے اتارا گیا، کہا گیا کہ بھاگ جائیں۔ بہرحال پولیس کی طرف سے کہا، اور عطا اللہ تعالی کو دیکھ لیں، کوئی شرم کی، کوئی غیرت کی، انسان کے اندر تھوڑا سا مادہ ہوتا ہے لیکن ان کے اندر سے وہ ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے فوری طور پر کہہ دیا کہ یہ تحریک انصاف کی طرف سے غنڈہ گردی کی گئی ہے۔ تو ناظرین، میرا خیال ہے کہ زیادہ اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب 82 لوگوں کو چھوڑ دیا گیا، 3 گاڑیوں میں بٹھا کے ان کو اٹک لے جایا جا رہا تھا، تو راستے میں ان کو اتارا گیا، اور جب عدالت کی طرف سے فیصلہ کیا جانا تھا تو ان کے لواحقین ظاہر ہے وہاں پہ آتے ہیں۔ تو جیسے ان کو رہا کیا گیا تو ان کے لواحقین کو یہی تھا کہ یہ ڈسچارج ہو گیا مقدمے سے، اپنے ساتھ ہم ان کو گھر لے جائیں گے، لیکن پولیس ان کو لے کے اٹک جیل کی طرف جانے لگی، اور ان کے رشتہ دار بھی ان کے پیچھے پیچھے تھے گاڑیوں کے کہ ہو سکتا ہے کہ یہاں رہا کر دیں، جیل جا کے رہا کر دیں۔ تو راستے میں ڈرامہ رچایا گیا اور کہا گیا کہ یہ حملہ آور نئے بھی 82 تو وہ ہو گئے، بھاگنے لگے تھے، کہا گیا کہ بھاگنے لگے تھے، لیکن ہم نے دڑکی لگا کر، ہم نے دوڑ لگا کر، سپرنٹ لگا کر ایک ایک کو پکڑ لیا، بلکہ یہ 82 تھے، اب 84-85 ہو گئے ہیں، کیونکہ 3-4 اور کو بھی پکڑ لیا گیا جو وہاں ان کے مطابق، عطا تعالی کے مطابق ان چھڑانے کے لیے آئے تھے۔ تو باقی ناظرین آپ خود جانتے ہیں، میرا خیال ہے ہم نے اس پر کافی بات کر لی ہے، آپ خود جانتے ہیں کہ اصل صورتحال کیا ہوئی ہوگی۔ ان کی رہائی ہوگی، ضمانت ہوگی، لیکن یہ رجیم چاہتی تھی کہ ان کو جیل میں رکھا جائے، تو ان پر شاید یہی ایک مقدمہ درج کر کے کہ یہ بھاگنے لگے تھے، ان پر حملہ کیا گیا تھا، تو یہ سارے سکور سیٹل کر رہے ہیں۔ اور ان میں ایک یاسر نام کا بندہ جو پنجاب اسمبلی کا ممبر ہے، وہ تقریر کر رہا تھا، تو اس کا نام بھی بھاگنے والوں میں لکھا گیا۔ اس نے کہا کہ میں یہاں کھڑا ہوں اور مجھے وہاں وقوع پر دکھایا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے۔ آج نہیں تو کل یحییٰ افریدی صاحب کی جگہ منصور علی شاہ نے ہی چیف جسٹس پاکستان بننا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اب یحییٰ افریدی ان کے لیے اپنی سیٹ خالی کر دیں، لیکن سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد جب یہ ریٹائر ہوں گے، ریٹائرمنٹ کے قریب آ جائیں گے، یہی ہوں گے جنہوں نے منصور علی شاہ کا نام پیش کرنا۔ اور یہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تینوں جج صاحبان، منصور علی، منیب اختر اور یحییٰ افریدی، ان کی آپس میں بڑی دوستی تھی، اور انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ جو بھی ہو جائے، جس کو بھی یہ حکومت نامزد کرے، چیف جسٹس مقرر کرے، وہ حلف اٹھا لے تاکہ اگلے قاضی فائز عیسیٰ سے بچا جا سکے۔ وہ کون قاضی فائز عیسیٰ اگلا تھا؟ وہ تھے جسٹس امین الدین صاحب۔ ان کا راستہ روکنے کے لیے حکومت کی طرف سے تو یہ کیا گیا، یا افریدی کو بنا دیا گیا کہ یہ استعفیٰ دے دیں گے اور پھر امین الدین کو ہم اپنا چیف جسٹس بنا لیں گے۔ یہ حکومت کی سازش بالکل ناکام کر دی۔ ان 3 ججوں نے یہ آپس میں بیٹھ کے طے کر کے، اور یحییٰ افریدی جاتے جاتے منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنا کے جائیں گے، سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد تو منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس پاکستان بننا ہی ہے۔ تو قاضی فائز صاحب ریٹائر ہو گیا، اور ان کی ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی ان کی جو ہو رہی ہے، میڈیا میں ہو رہی ہے، وہ میں تھوڑی سی جھلک آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے، کبھی ممکن ہو سکتا تھا کہ اس طرح کا قاضی فائز کے خلاف کوئی بیان لگ جاتا، کوئی خبر لگ جاتی، تو اس سے اندازہ کر لیں کہ قاضی فائز کو میڈیا نے بھی کہاں پہ پھینک دیا ہے، پستیوں میں، گہرائیوں میں۔ تو قاضی فائز صاحب جاتے جاتے 2 چیزیں اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بڑے بڑے فریم کروا کے 2 چیزیں اپنے پاس رکھ لی ہیں، اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں لگائیں گے، بلکہ کہا جا رہا ہے انہوں نے ان کی 3 نقلیں بنا لی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جو فریم کروائے ہیں، 1 2 3 4 5 6 2 چیزیں ہیں جن کے 3 فریم کروائے گئے ہیں۔ ایک میں بلے کو رکھا گیا ہے، اس کے اوپر شیشہ لگا ہوا ہے، اور دوسرے میں منصور علی شاہ صاحب کا لیٹر ہے۔ تو ناظرین، یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اور آپ بھی قاضی فائز صاحب کے حوالے سے منصور علی شاہ صاحب کا جو خط ہے وہ پڑھیے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ نصاب کا حصہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں نہیں تو سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد یہ یقینی طور پر بنے گا۔ تو باقی بار کونسلز بھی اپنے آفیسز میں اس کو
فریم کروا کے لگوا لیں، اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں تو اس کو فریم کروا کے اگر آپ نے دیوار پر بڑا سا نہیں لگانا تو اپنے ٹیبل پر رکھ لیجئے، کیونکہ ایسی دستاویز پاکستان میں پہلے کبھی آئی ہے نہ ہی شاید آئے گی۔ اللہ حافظ۔